اللہ مسجد اقصی کو آزادی کی بہاریں دے دے, فلسطین کو آزادیاں دے دے. اللہ سیریا کے مجبوروں کی مدد فرما, روہنگیا کے مسلمانوں کی مدد فرما. اللہ اپنے کرم سے یمن کے اندر امن کی بہاریں پیدا کر دے. جہاں جہاں امت مسلمہ ظلم اور جبر کی باہوں میں کسی کرا رہی ہے, اللہ ان کی مدد فرما.